3793 3793 मैं सरकार हो चुका है, बंदा जा चुका है। एक बार 3793 जी अगला 3903 3600 चलो अगला लाइन ये सारे 3 3 आ जाते हैं 3326 ये भी नहीं 3326 ये भी है 2834 نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ جس میں میلاد النبی زندہ باد ماشاءاللہ کتوں آئے ہو ڈاربی لو جو مدینے والے نے کتنی لوگوں کا شرف کی سبحان اللہ ڈاربی سے مبارک ہو مبارک ہو آپ 4028 میں نے آپ کو کہا تھا میرا نکلے جو بھی نکلے آپ کے واہ واہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ نعرہ حیدری یہ میں نے اس کو کہا تھا کیونکہ سرکار کا بلاوا ہے تو آخر میں نے اس کو بھیجا تھا بھائی جاؤ ٹکٹ لے آؤ میرا بھی اور برادر اکرم سلطان نیاز الحسن صاحب کا بھی اور میں نے کہہ دیا تھا کہ اگر نکل آیا تو تمہارا سبحان اللہ نعرہ لگانا ضروری ہے نعرہ نعرہ رسالت سبحان اللہ پورے ہو گئے واہ واہ چھ ہو گئے چھ بربندے ہو گئے
سلامت سے کھڑے ہو جاؤ. ہوتا نہیں کرنا.